क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी जिंदगी के तमाम दिन एक जैसे गुजर रहे हैं? जिंदगी आगे तो बढ़ रही है, लेकिन आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं बढ़ रही। क्या आप वाकई अपनी जिंदगी बदलना चाहते हैं या सिर्फ बदलने की बातें करते हैं? हम सब चाहते हैं कि हमारी जिंदगी बेहतर हो जाए। हम चाहते हैं कि हमारी जिंदगियों में सुकून आ जाए। हम कहीं भी जाएं, लोग हमारी तारीफ करें, हमें इज्जत दें, हमारी जिंदगी में बरकत आ जाए। लेकिन एक सवाल है, अपने दिल से पूछिए, क्या हम वाकई तब्दीली कबूल करने के लिए तैयार हैं, जो कामयाबी के लिए बहुत ज़रूरी है? क्योंकि सच ये है, जिंदगी सिर्फ ख्वाब देखने से कभी नहीं बदलती। जिंदगी सिर्फ दुआएं करने से भी नहीं बदलती। ये सच है कि हम अल्लाह सुब्हाना तआला से जब दुआ मांगते हैं तो वो हमें अपनी रहमत से नवाजता है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि हम सिर्फ दुआएं मांगे और खुद कोशिश ही नहीं करें। जिंदगी तब बदलती है जब इंसान खुद को बदलने का दिल से फैसला लेता है। और अल्लाह सुब्हाना तआला का एक असूल है, जब इंसान खुद को बदलने की सच्ची कोशिश करता है तो अल्लाह सुब्हाना ताला उसके हालात बदलने के रास्ते भी खोल देता है। आज मैं अपने व्यूवर्स के साथ उन 3 असूलों की बात करूंगी जिन्हें अगर आप अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें तो आपकी ज़िंदगी वाकई बदल सकती है। तो चले हम उन 3 असूलों की बात करते हैं। असूल नंबर 1, सबसे पहले अपनी सोच बदलें। ज़िंदगी बाहर से नहीं बदलती, जिंदगी अंदर से बदलती है। इंसान जैसा सोचता है आस्ता आस्ता वैसा ही बन जाता है। अगर कोई इंसान हर वक्त शिकायत करता है तो उसकी जिंदगी शिकायतों से भर जाती है। अगर कोई इंसान हर वक्त दूसरों की बुराई करे तो उसका दिल अंधेरे से भर जाता है। और अगर कोई इंसान हर वक्त दूसरों से मवाजना करता है तो उसकी जिंदगी से खुशियाँ और सुकून खत्म हो जाता है। हम इन बातों को आम समझते हैं, लेकिन हकीकत यही है। आज की दुनिया में एक बीमारी बहुत आम हो गई है और वो बीमारी है कंपैरिजन। हम सोशल मीडिया खोलते हैं, किसी की नई गाड़ी, किसी की नई नौकरी, किसी की खुशहाल जिंदगी, और फिर हम अपनी जिंदगी को देखते हैं और हमें लगता है कि हम दूसरों से बहुत पीछे रह गए हैं। लेकिन एक हकीकत समझ लीजिए, हम दूसरों की हाईलाइट वीडियो देखते हैं और अपनी ज़िंदगी को रियलिटी के साथ देखते हैं। इसीलिए हमें लगता है कि हम नाकाम हैं। मैं आपको एक छोटी सी हकीकत सुनाती हूँ। एक शख्स हर वक्त दूसरों की ज़िंदगी देखकर परेशान रहता था। वो दिल ही दिल में सोचता, उसके पास ये भी है, उसके पास वो भी है, मेरे पास ये नहीं। वो हमेशा दूसरों से खुद को कमतर समझता। एक दिन वो सड़क पर जा रहा था। उसने एक शख्स को देखा जो व्हील चेयर पर बैठा था। उसके पास दोनों टांगे नहीं थी, लेकिन हैरत की बात ये थी कि उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। वो मुस्कुरा कर कह रहा था, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हाना ताला ने मुझे जिंदगी दी है। उसी लम्हे उस शख्स के दिल में एक अजीब एहसास पैदा हुआ। वो समझ गया, वो जिस चीज की शिकायत कर रहा था वो किसी और के लिए ख्वाब थी। अब खुद से सवाल कीजिए, जरा दिल पर हाथ रखकर जवाब दें, अल्लाह सुब्हाना ताला ने मुझे बेशुमार नेमतों से नवाजा है, क्या मैं उन पर शुक्र अदा करता हूँ या सिर्फ दूसरों की नेमतें देखता हूँ? क्या मैं दूसरों की कामयाबी पर दिल से खुश होता हूँ या मेरे दिल में फौरन हसद आ जाता है? अपने आप में तब्दीली कैसे लाएं? अगर आप वाकई अपनी सोच बदलना चाहते हैं तो चंद आदतें शुरू करें। रोजाना कम अज कम 3 नेमतों का दिल की गहराइयों से शुक्र अदा करें। किसी की कामयाबी देखें तो दिल से दुआ दें। जब हसद आए फौरन दिल में कहें, या अल्लाह सुब्हाना ताला, इस शख्स के लिए खैर मांगती हूँ। ये प्रैक्टिस आपकी सोच को पॉजिटिव और क्लीन रखेगी। और याद रखें, जो इंसान शुक्र करना सीख लेता है उसकी जिंदगी में सुकून खुद ब खुद आना शुरू हो जाता है। असूल नंबर 2, अपनी आदतें बदलें। हम अक्सर कहते हैं मेरी किस्मत खराब है, लेकिन हकीकत ये है हमारी आदतें हमारी किस्मत बनाती हैं।
جو انسان روزانہ دیر سے اٹھتا ہے وہ کامیابی کی دوڑ میں ہمیشہ پیچھے رہ جاتا ہے۔ جو انسان اپنا وقت ضائع کرتا ہے وہ آہستہ آہستہ اپنی زندگی ضائع کر دیتا ہے، اور جو انسان اپنی عادتیں درست کر لیتا ہے وہ اپنی تقدیر بدل سکتا ہے۔ ایک حقیقت یہ ہے، دنیا کے کامیاب لوگ کوئی جادو نہیں کرتے، وہ صرف صحیح عادتیں اپناتے ہیں۔ اور وہ عادتیں کیا ہیں؟ توجہ سے سنیے گا۔ وہ اپنے وقت کی قدر کرتے ہیں، وہ اپنی زبان کی حفاظت کرتے ہیں، وہ اپنے وعدوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ ایک اہم سوال ذرا خود سے پوچھیے، صبح اٹھتے ہی میں کیا کرتا ہوں؟ کیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں یا فوراً موبائل اٹھا لیتا ہوں؟ رات کو سونے سے پہلے کیا کرتا ہوں؟ کیا میں اپنے دن کا جائزہ لیتا ہوں یا گھنٹوں ویڈیوز دیکھتا رہتا ہوں؟ اگر آپ واقعی اپنی زندگی بہتر بنانا چاہتے ہیں تو یہ چند عادتیں آج سے ہی شروع کریں۔ صبح کا پہلا وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نام کریں۔ روز صرف 10 منٹ اپنے دن کا جائزہ لیں۔ کوشش کریں کسی کا دل نہ دکھائیں، اور اگر غلطی ہو جائے تو فوراً معافی مانگ لیں۔ یاد رکھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کامل انسان نہیں چاہتا، اللہ سبحانہ تعالیٰ سچا انسان چاہتا ہے۔ اصول نمبر 3، اپنی صحبت بدلیں۔ یہ بہت ضروری ہے، ہم اسے معمولی سمجھ لیتے ہیں، لیکن یاد رکھیں ہماری زندگی کو بہتر اور ناکام بنانے میں اس کا بہت بڑا کردار ہوتا ہے۔ ایک پرانی کہاوت آپ سب نے سنی ہوگی، انسان اپنی صحبت جیسا بن جاتا ہے۔ اگر آپ ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں جو ہر وقت شکایت کرتے ہیں، دوسروں کی غیبت کرتے ہیں، جو ہر وقت منفی باتیں کرتے ہیں، تو آہستہ آہستہ آپ بھی ویسے بن جائیں گے۔ لیکن اگر آپ ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں جو اچھی باتیں کریں، جو آپ کو بہتر انسان بنانے کی طرف لے جائیں، جو آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یاد دلائیں، تو آپ کی زندگی بدلنا شروع ہو جاتی ہے۔ اب میں آپ کو جو مثال سنانے جا رہی ہوں اسے توجہ سے سنیے گا اور سمجھیے گا۔ اگر کوئی شخص خوشبو کی دکان میں بیٹھے تو اس کے کپڑوں میں بھی خوشبو آ جاتی ہے، کیا یہ درست ہے؟ اور اگر کوئی شخص گندے ماحول میں بیٹھے تو اس کے کپڑوں میں بھی بدبو آ جاتی ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں، صحبت بھی بالکل ایسی ہی ہوتی ہے۔ ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں اپنے ویور سے چند سچے سوال پوچھنا چاہتی ہوں، ذرا اپنے دل میں جواب دیں۔ کیا میں لوگوں کی برائی کرتا ہوں؟ میری زبان کسی کا دل دکھاتی ہے؟ کیا میں واقعی بدلنا چاہتا ہوں یا صرف موٹیویشنل ویڈیوز دیکھ کر خوش ہو جاتا ہوں؟ ارادہ تو کرتا ہوں خود کو بہتر بنانے کا، مگر پھر اس دنیا کی رنگینیوں میں کھو جاتا ہوں۔ کیا میں وقت ضائع کرتا ہوں یا اپنی زندگی کے ہر لمحے کو مقصد کے لیے استعمال کرتی ہوں؟ کیا میں دوسروں کی کامیابی میں خوش ہوتی ہوں یا دل میں حسد پیدا ہوتا ہے؟ کیا میں اپنی روزمرہ کی چھوٹی غلطیوں کو درست کرنے کی کوشش کرتا ہوں یا صرف بہانے بناتی ہوں؟ کیا میں اپنے والدین اور بڑوں کی عزت کرتا ہوں یا صرف اپنے مفاد میں سوچتا ہوں؟ کیا میں اپنے دل کو صاف رکھتا ہوں یا منفی سوچوں اور خوف میں پھنس جاتا ہوں؟ کیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب ہونے کی کوشش کرتی ہوں یا صرف دنیاوی خوشیوں کے پیچھے بھاگتی ہوں؟ زندگی کی اصل کامیابی پیسے میں نہیں ہے، زندگی کی اصل کامیابی کردار میں ہے۔ اگر آپ واقعی اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو آج سے 3 فیصلے کریں۔ اپنی سوچ بدلیں، اپنی عادتیں بدلیں، اپنی صحبت بدلیں۔ پھر دیکھیں آپ کی زندگی کس طرح بلندی کی طرف جاتی ہے۔ ہم دنیا بدلنے نکلتے ہیں لیکن خود کو بدلنے سے ڈرتے ہیں۔ یاد رکھیں، اصل انقلاب باہر نہیں اندر آتا ہے، اور جب انسان کے اندر روشنی آ جائے تو اس کی پوری زندگی روشن ہو جاتی ہے۔ اگر آپ واقعی سنجیدہ ہیں تو آج سے آغاز کریں، کل کا انتظار ہرگز نہ کریں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہر اس انسان کے ساتھ ہوتا ہے جو سچی نیت کے ساتھ
قدم اٹھاتا ہے۔ میرے پیارے ویورز، اپنا خیال رکھیے گا، دلوں میں ہمیشہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یاد رکھیے گا، اپنی زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش کرتے رہیے گا۔ اینڈ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔